کے صحت کے نام پر انسانی جانوں سے کھلواڑ، دل، بلڈ پریشر، دست اور قے کے مریض ہو جائیں خبردار۔ آپ کو بتائیں کہ سائرل فارما کی تیار کردہ دیات استعمال نہ کریں، کیونکہ نقصان دہ اجزاء شامل ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ محکمہ صحت کی جانب سے الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز بلال چودھری سے۔ بلال، بتائیے گا، اب تمام مریض جو ہیں وہ ہوشیار ہو جائیں؟ فارماسیوٹیکلز ہیں جس کی تین پروڈکٹ کا، جو کہ جب محکمہ صحت نے جس پہ اس پہ ریڈ کیا تو پتہ چلا کہ ان کی فارماسیوٹیکلز کے اندر جو پروڈکٹ تیار ہو رہی ہیں، ان کے جو مین انگریڈینٹس ہیں، ان کی آپس میں امیزش ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے جو تینوں پروڈکٹ ہیں اس وقت استعمال کے قابل نہیں ہے۔ اور اس کے حوالے سے محکمہ صحت نے ایک الرٹ بھی جاری کیا ہے کہ یہ جو تینوں پروڈکٹ ہیں، جس میں بسکارڈ جو کہ دل اور بلڈ پریشر کے امراض میں استعمال ہوتی ہے، اس کی میں جو الٹیوں اور پخانوں کی جو ادویات تھی، ان کے جو انگریڈینٹس تھے اس دوائی میں مل چکے ہیں۔ لہٰذا تینوں ادویات کو فوری طور پر ترک کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے، اور جو مریض ان تینوں ادویات کو استعمال کر رہے ہیں، اس بیچ نمبر کی جو ادویات کو بھی فوری طور پہ جو ہے وہ استعمال نہ کرنے کی جو ہے وہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اور ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ جتنے بھی میڈیکل سٹورز ہیں، ہول سیلرز ہیں، ڈسٹریبیوٹرز ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ڈاکٹرز ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ آگاہی دی گئی ہے کہ اس جو ادویات ہیں، اس کو کسی بھی قسم کی جو ادویات، اس کو پرسکرائب نہ کریں، اور اس کو جو ہے وہ کسی بھی جو ڈاکٹرز ہیں اس کو بھی ریکمینڈ نہ کریں، اور مریضوں کو اس فوری استعمال پہ جو ہے وہ اس پہ جو ہے وہ بین لگا دیا جائے۔ اور اس حوالے سے جو پنجاب جو ڈرگ ونگ کنٹرولر ہے، ان کی جانب سے ریڈ کیا گیا تھا یہ جو ادویات ہے، یہ راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں بسکارڈ نامی ادویات کو اس کا سیمپل کلیکٹ کیا گیا تھا، پھر اس کے بعد اس کو جو مقامی ڈرگ انسپیکٹر تھے انہوں نے اس کے جو ہے وہ اس کو جب لیبارٹری میں ٹیسٹ کروایا تو اس میں پتہ چلا کہ ان میں جو تینوں میڈیسن کے جو انگریڈینٹس کے جو مرکب ہیں وہ اس میں ایڈ اپ کیے جا چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو لوکلی جو ہے وہ چیف ڈرگ کنٹرولر ہیں منور حیات، ان کی قیادت میں اسی ٹیم نے جو چھاپہ مارا سر فارماسیوٹیکلس پر، تو اس میں انہوں نے ان ادویات کو بھی جو ہے وہ بین کر دیا گیا ہے، اور اس کی فوری طور پہ جو پروڈکشن ہے اس کو بھی روک دیا گیا ہے، اور ان کے بیچ کو بھی فوری طور پہ جو ہے وہ تلف کرنے کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔